بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فيورز، ويلكم باك تو ماي شانل مشتي تحسين. سب فيورز كيسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ اچھے ہوں گے، اور ہماری بہت ہی پیاری ویورز ہمیشہ اچھے رہیں، ہلدی بھی رہے، فٹ رہیں. ہوپ یو آر آل فائن. آج کی اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت میچنگ کلاتھس ہیں، کرسمس میچنگ کلاتھ آؤٹ فٹ ہیں، اور جو ہے کرسمس پاجامہ سیٹ، فادر مدر چلڈرن سلیپ ویئر آئیڈیاز ہیں، جو کہ بہت ہی اچھے لگ رہے ہیں، بہت ہی اسٹائلش بھی لگ رہے ہیں. یہ دیکھیں گرلز کے جو ہے وہ ڈفرینٹ ٹائپس کے کلرس ہیں، اور بوائز کے ڈفرینٹ ٹائپس آف کلرس ہیں، لیکن بہت ہی اچھی فیملی لگ رہی ہے. جیسے کہ اگر یہ میچنگ کلاتھ ویئر کرتے ہیں تو دیکھیں بہت اسٹائلش لگ رہا ہے. یو نو ہر کوئی یہی چاہتا ہے کہ ہماری فیملی میں ہیپنیس ہو، اچھے ریلیشن ہوں. اچھی تو کچھ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں، جیسے کہ انوائرمنٹ اچھا بنانا. تو انوائرمنٹ آپ جیسے ان طرح کلاتھنگ کی مدد سے آپ بہت اچھے سے اپنی فیملی میں انوائرمنٹ ایٹماسفیئر اچھا کریٹ کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل بہت ہی کیوٹ اینڈ ہیپی فیملی لگ رہی ہے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اگر ہماری یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے، یوزفل ہے، تو مشتی تحسین کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری تمام نوٹیفیکیشنز آن ٹائم ملتی رہے. اسی طرح کے اور اچھے ڈیزائنس جو ہیں وہ آپ کو اینڈ تک اس ویڈیو میں ضرور ملیں گے. ویورس، لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بتائیے گا ضرور کہ آپ کو یہ ڈیزائنس کیسے لگے. آئی وش آپ لوگوں کے لیے ہماری یہ ویڈیو ہیلپ فل ہو، یوزفل ہو. اور اگر آپ لوگوں کے لیے ہماری یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں سو اٹ وڈ بی اے ویری نائس آف یو، اور بھی بہترین اور اچھی ڈیزائننگ کے لیے آپ نے ہمیں بتانا ضرور ہے کہ آپ اور کس طرح کی ڈیزائننگ دیکھنا چاہیں گے. انشاءاللہ وی ول ٹرائی ٹو اپلوڈ اکارڈنگ ٹو یور چوائس اینڈ ڈیمانڈ. تو ویورس اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور فیملی ممبرس. ہیو اے ویری نائس اینڈ اسپیشل ڈے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اگلی ویڈیو اس سے بھی اچھی لے کر آئیں. ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور فیملی ممبرس. اللہ حافظ.